چاند تاروں میں نصیر آج بڑی ہلچل ہے، آثار بتاتے ہیں کہ آپ آئے ہیں، آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں۔ عزیزان محترم، میرا تاخیر واجب الاحترام سناکاری مصطفیٰ جناب ساجد حسین قادری صاحب، انہوں نے خدمت ملتوی سا جناب ساجد حسین صاحب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ دل ربا بن کے آیا پیکر، دل ربا بن کے آیا سما بن کے آیا پیکر، دل ربا بن کے آیا روح ارض و سما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا حضرت سہارا بے قصوں کی دعا بن کے آیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری ثنا خان مصطفیٰ کیا بات حضرت آمنہ کا دلارا وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا وہ شکستہ دلوں سہارا بے قصوں کی دعا
بن کے آیا شاہوں کی ہے غلامی تاجداروں نے دی ہے سلامی بادشاہوں کی ہے غلامی اس میں گرامی مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا بے مثال اس کا اس میں گرامی مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا وقت کو ملحوظ رکھتے ہوئے آقا شعر پیش کر رہا ہوں کیا ظہوری کیا ظہوری کیا ظہوری پڑھتا ہے حسن اس کی کیا ظہوری لکھے شان اس کی مدح کرتا ہے قرآن اس کی نعت پڑھتا حسن اس کی جو میرا رہنما بن کے آیا نعت پڑھتا ہے حسن اس کی جو میرا رہنما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا ماشاءاللہ جزاک اللہ جناب محترم ساجد حسین صاحب میرے آقا نے حضور بلایا کہ